اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جس میں زندگی کے ہر پہلو سے متعلق رہنمائی موجود ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے جو سنت اختیار کی تھی اور جن پر عمل پیرا ہونے کا حکم دیا تھا آج سائنس بھی ان احکامات کو من و عن تسلیم کرتی ہے خواتین حضرت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں سونے سے پہلے وضو کرنے کا حکم دیا تو وہیں نماز سے قبل دانتوں کو صاف کرنے کا حکم بھی موجود ہے اور آج سائنس کہتی ہے کہ ایسا کرنے سے انسان دانتوں کی بیماریوں کے ساتھ ساتھ دل اور معدے کی مہلک بیماریوں سے بھی محفوظ رہتا ہے نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات اور سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ سونے سے پہلے اپنے بستر کو 3 بار جھاڑ لینا چاہیے بظاہر تو ایسا نظر آتا ہے کہ اس حکم کا مقصد بستر کو کیڑے مکوڑوں یا دوسری نقصان دہ چیزوں سے صاف کرنا ہے لیکن سائنسی تحقیق میں ایسا انکشاف ہوا ہے کہ آپ بھی سن کر دنگ رہ جائیں گے اسی ٹاپک پر مزید بات کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کسی بھی قسم کے سوال پوچھنے کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج پر رابطہ کر سکتے ہیں ناظرین اکرام ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے اپنی امت کو جو تدابیر بتائی ہیں آج سائنس بھی اس پر بے ساختہ سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہے سائنس کے مطابق انسانی جسم میں میٹابولزم کا عمل 24 گھنٹے جاری رہتا ہے جس کے باعث ہر پل جسم میں سینکڑوں نئے سیل بنتے اور پرانے ٹوٹتے رہتے ہیں حیران کن بات یہ ہے کہ سونے کے دوران جسم سے ٹوٹنے والے سیل بستر پر ہی گر جاتے ہیں جو انتہائی چھوٹے ہونے کے سبب نظر نہیں آتے اگر ہم بستر کو بغیر جھاڑے اس پر سونے کے لیے لیٹ جائیں تو یہ مردہ سیل جسم میں داخل ہو کر کئی مہلک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں اور سائنس نے یہ ثابت کیا ہے کہ ان مردہ سیل سے بچنے کے لیے بستر کو جھاڑنا لازمی چاہیے ایسا کرنے سے خطرہ ٹل جاتا ہے خواتین حضرات اس کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوتے ہوئے دائیں کروٹ پر لیٹنے کا حکم دیا ہے اور اس ضمن میں سائنس کا کہنا ہے کہ ایسا کرنے سے دل پر دباؤ بہت کم ہوتا ہے جس کے باعث دل بہتر طریقے سے کام کرتا ہے اور سونے کے دوران بھی پورے جسم کو خون کی سپلائی بہتر انداز میں ہوتی ہے جبکہ دل کے دورے کے خطرات بھی کم ہو جاتے ہیں اس کے علاوہ دائیں کروٹ پر سونے سے معدہ اوپر کی جانب ہوتا ہے اور اس سے رات میں کھائی جانے والی غذا کو ہضم کرنے میں آسانی ہوتی ہے رات سونے کے دوران معدے میں موجود غذا اچھی طرح ہضم ہو جاتی ہے جس کے باعث انسان بیدار ہونے پر خود کو تر و تازہ محسوس کرتا ہے اور تیزابیت بھی نہیں ہوتی ناظرین اکرام سوچنے کی بات یہ ہے کہ 1400 سال پہلے وہ کون سے سائنسی آلات تھے جنہوں نے نہ صرف سونے کا طریقہ بتایا بلکہ ان چیزوں کا بھی اشارہ دے دیا جو عام آنکھ سے نہیں دیکھی جا سکتی بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم تمام چیزوں پر قدرت رکھتا ہے ناظرین اکرام آپ سب سے گزارش ہے کہ جب نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آئے تو درود پاک لازمی پڑھ لیا کریں اسی بات کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ